میں مولانا ابو الکلام آزاد۔ اگر فرشتہ بھی آسمان کی بلندیوں سے نیچے اتر کر قطب مینار پر کھڑا ہو کر یہ کہے کہ 24 گھنٹوں میں تمہیں سوراج مل سکتا ہے بشرطے ہندو مسلم ایکتا کو تیاگ دو، تو میں سوراج کو تیاگ دوں گا مگر ہندو مسلم ایکتا کو نہیں۔ میرے گھر میں پاک مکہ شریف کی خوشبو بسی، پر اس کے ساتھ میں یہ بھی نہیں بھولتا کہ مادر وطن ہندوستان جنت سے کم نہیں۔ انقلاب زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، انقلاب زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ آپ تو دیش کے ابھرتے ہوئے جاگرک جرنلسٹ ہیں، آپ کچھ کرتے کیوں نہیں؟ آپ ہی بتائیے کہ اس دیش کے ابھرتے ہوئے جاگرک جرنلسٹ کو کیا کرنا چاہیے۔ کرانتیکاریوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا خطرے کی گھنٹی ہے، جان جانے کا پورا اندیشہ ہے۔ لڑکا جوان ہے، کرم خون ہے، قومی جذبہ کوٹ کوٹ کے بھرا پڑا ہے، ہم اس میں کر بھی کہہ سکتے کہ فرنگی اور کوئی بٹوارا نہ کر دے میرا خون کھولنے لگتا ہے۔ میں ہندوستانی پہلے ہوں، مسلمان بعد۔ ہمارا ڈپارٹمنٹ کچھ نہیں کر رہا ہے، آزاد کھلا گھوم رہا ہے۔ مسٹر گاندھی نے آپ کی آنکھوں پہ کانگریس کا شو بوائے کا جو کالا چشمہ چڑھا رکھا ہے، اس چشمے سے آپ وہی دیکھتے ہیں جو کانگریس آپ کو دکھاتی ہے۔ اس چشمے سے مجھے ہندو اور مسلمان ایک نظر آتے ہیں۔ ملتان رائے بریلی میں ہوئے رائٹس کے پیچھے دراصل سرکار کا ہی ہاتھ ہے۔ How can you say that, Mr. Azad? Sir, you don't know the facts. یہ بٹوارا ہمارے دماغ پر بھائی کی طرح بیٹھ گیا ہے۔ یہ جنہ پاکستان بنوانے میں کامیاب ہو جائے گا۔ میں پہلے بھی بٹوارے کے خلاف تھا اور آج بھی ہوں، پر یدی آپ ہار مان گئے تو میں مانوں گا کہ ہندوستان ہار گیا۔